أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. وہ بنیادی طریقہ کار کیا تھا؟ قرآن کی تلاوت. قرآن اس مقناطیس کے مانند تھا کہ جس کے اندر جس کی روح بیدار ہے اس کو کھینچ لے گا. یہ ہے آپ کا آلہ دعوت. اب آپ کے پاس وہ آگئے جو سلیم الفطرت کسی درجے میں سلام, جن کی زیادہ سلیم الفطرت اور زیادہ جو ہے وہ فوراً آگئے. کچھ کو تھوڑا سا وقت لگا, پھر کچھ اور وقت لگا, کچھ اور وقت لگا, تو 12 برس میں مکے کی جو ہے وہ ہانڈی کے اندر پوری طرح بلو کر نکال لیا, اور جو نکالا پھر ان کی تربیت, ان کی تعلیم اسی کتاب سے, حکمت قرآن پر بیس کر رہا ہے سارا پروسیس. تربیت بھی قرآن سے, تزکیہ بھی قرآن سے, دعوت بھی قرآن سے, تذکیر بھی قرآن سے, تبشیر بھی قرآن سے, انذار بھی قرآن سے. تذکیر, انذار, تبشیر, اس سے دعوت ہو گئی, اور شفاء لما فی الصدور, دل کے اندر کے جو روگ ہے ان کا علاج. یہ دل کا روگ ہے کیا؟ دنیا کی محبت, اللہ اللہ خیر صلاح, مال کی محبت, اولاد کی محبت, سب کیا ہے؟ ہاتھی کے پاؤں میں سب کے پاؤں دنیا کی محبت. یہ قرآن نکال دیتا ہے. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم, وہی ہے جس نے بھیجا اٹھایا امیین میں سے ایک رسول, انہی میں سے. یتلو علیہم آیاتہ, ان کو پڑھ کر سناتا ہے اللہ کی آیات. یہ وہ مقناطیس. ویعلمہم الکتاب والحکمہ, ان کو تعلیم دے رہا ہے کتاب اور حکمت کی. ویزکیہم ویعلمہم الکتاب, ان تزکیہ کر رہا ہے. تلاوت آیات کے ذریعے سے غلط نظریات ختم ہوئے, غلط نظریات ختم ہوئے. ان غلط نظریات پر جن ہمارے اعمال کی بنیاد تھی, ہر عمل کے پیچھے کوئی نظریہ ہے, کوئی ویلیو ہے جو آپ کے ذہن میں ہے, جس کے تحت آپ کو بھاگ دوڑ کر رہے ہیں, کوئی عمل کر رہے ہیں. وہ ویلیو غلط ہے تو عمل غلط ہوگا, ویلیو صحیح عمل صحیح ہوگا. قرآن نے ویلیو آپ کی صحیح کر دی. تو گویا کہ اب یہ برے اعمال, بری عادات, یہ جیسے پت جھڑ میں پتے جھڑ جاتے ہیں, خود ہی جھڑ جائیں گے. کیسے رہیں گے؟ اندر سے غذا ہی نہیں مل رہی, اندر تو جڑ ختم ہو گئی ان کی. یہ ہے تزکیہ. اور پھر تعلیم کتاب و حکمت, اب انہیں سکھاؤ, احکام دو, اور بڑی گہری بصیرت والی باتیں بھی سکھاؤ. وہ سب کے لیے نہیں ہے. اس کو وہ کہتے ہیں جیسے کہ ہمارے ہاں عربی مدارس میں بھی اب ہے شعبہ تخصص. فارغ التحصیل تو تم ہو گئے, اب تخصص کرو. یہ اصل میں تعلیم حکمت جو ہے, یہ محمد رسول اللہ کی تعلیم کا اور تربیت کا شعبہ تخصص ہے. یہ سب کے بس کا روگ نہیں. ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا, یوتی الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. یہ اللہ تعالیٰ کسی کسی کو صلاحیت دیتا ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اور یقیناً اس سے پہلے تو وہ کھلی گمراہی میں تھے. وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. وآخرین منہم, اور محمد کو بھیجا ہے اللہ نے صرف امیین کے لیے نہیں, اوروں کے لیے بھی جو ہے تو انہی میں سے پوٹینشلی. لما یلحقو بہم, ابھی ان میں شامل نہیں ہوئے. حضور سے ان کے بارے میں پوچھا گیا, حضور نے مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, سلمان فارسی ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا, فرمایا حکمت اگر ثریا پر بھی ہوگی تو اس کی قوم کا کوئی شخص اسے لے آئے گا. اور کم سے کم یہ کہ تمام جو حنفی مسلمان علماء وہ سمجھتے ہیں کہ اس حضور کی حدیث کا مصداق امام ابو حنیفہ ہے رحمۃ اللہ علیہ. بہرحال اس میں کوئی شک نہیں کہ ایرانی قوم جو ہے بحثیت مجموعی بہت ذہین, فطیح, فلاسفر ایک سے ایک بڑھ کر متکلم سارے کے سارے ایرانی ہیں. یہ ساری چیزیں ان کے ہاں فلسفہ منطق دو چیزیں بھی گھٹنی میں, تین مراکز رہے ہیں دنیا میں فلسفہ اور منطق کے, ہندوستان, ایران, یونان. تین نمبر دو پہ جرمنی آ جائے گا, اس لیے کہ وہ بھی ایرینز ہیں. یہ ایرینز ہیں, یہ حام کی نسل ہے میری تحقیق کے مطابق. اللہ تعالیٰ نے سام کی نسل کو چن لیا
نبوت کے لیے، حام کی نسل کو چن لیا حکمت کے لیے. یہ میری رائے ہے، یہ صرف میرے اسٹریک تھاٹس ہیں، یہ کوئی یوں نہ سمجھیے. لیکن بہرحال میں اب آخری جو چیزیں بھی میرے پاس ہیں وہ بھی میں آپ کو اس دورہ ترجمہ قرآن میں دے رہا ہوں. وآخرین منہم لما یلحقوا بہم. میرے نزدیک اس آیت کی صحیح تعبیر کیا ہے کہ ایک نیوکلیس، جیسے کہ اسٹرکچر آف ایٹم ہے، ایک نیوکلیس ہے، اس میں پروٹونز ہوتے ہیں، اور بھی بڑی بلائیں ہوتی ہیں، اب تو ایک سے ایک نکلی آ رہی ہیں. جب ہم نے فزکس پڑھی تھی تب یہ تھا کہ ایک نیوکلیس ہے، اس میں پروٹونز ہیں، پازیٹو چارج ہے، اور پھر یہ ادھر جو ہے الیکٹرانس چل رہے ہیں دائرے میں، بڑا ایٹم جو ہے وہ بہت سے دائروں میں. تو نیوکلیس اس امت کا امیین، بنو اسماعیل اور ان کے تابع اہل عرب مشرکین، یہ نیوکلیس. پھر سب سے پہلے ایرانی آ گئے، پہلا جو ہے الیکٹران ایرانیوں کا ہے. پھر رومی آ گئے، کچھ آ گئے ادھر سے، کچھ قبطی آ گئے ایجپشنز. ادھر سے آگے آپ بڑھے تو ہندی آ گئے، سندھی آ گئے، پہلے سندھی آئے پھر ہندی آئے. یہ سب ہیں اب مختلف دائرے، یہ بڑھتا جا رہا ہے. لیکن نیوکلیس امیین اور باقی سب آخرین. امیین میں سے چونکہ خود حضور تھے، لہذا ان پر اتمام حجت آخری درجے میں ہو گئی، لہذا ان کے لیے کوئی رعایت نہیں تھی، اگر ایمان نہیں لائیں گے تو قتل کر دیے جائیں. یہ سورہ توبہ میں ہم پڑھ چکے. آخرین کے لیے رعایت یہ ہے کہ چاہے تو اسلام لائیں، چاہے تو نہ لائیں. یہودی رہیں، عیسائی رہیں، کوئی رہیں، مجوسی رہیں، ہندو رہیں، سکھ رہیں، پارسی رہیں، جو چاہیں رہیں، لیکن نظام اسلام کا ہوگا، غلبہ اللہ کا ہوگا، دین ہم قائم کریں گے، تم رہو اپنے طور پر، جو ہندو رہو، جو چاہو رہو. وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وہو العزیز الحکیم. اور وہ عزیز ہے اور حکیم ہے. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. یہ اللہ کا فضل ہے، وہ دیتا ہے جسے چاہتا ہے. اللہ کا فضل ہے. اس فضل کے بڑے درجے ہیں. سورہ بنی اسرائیل میں آیت پڑھی، ان فضلہ کان علیک کبیرا. حضور سے خطاب ہے، سب سے بڑا فضل، سب سے بڑا فضل، سب سے بڑا فضل اس پوری کائنات میں محمد رسول اللہ پر ہوا. اگرچہ ان کا فضل کس طور سے ہوا ہے وہ آپ دیکھ لیجئے، باریں پڑی ہیں، پتھراؤ ہوا ہے، خون کے دھارے چھوٹے ہیں. اللہ کا فضل جو ہے دنیا میں وہ ناز و نام نہیں ہے، عیش نہیں ہے، آرام نہیں ہے. جس میں سب سے بڑا فضل تھا اسے یتیم پیدا کیا، پوسٹیومس پیدا بھی ہوا ہے باپ کی فوت ہونے کے بعد، بالکل مفلس قلاش. وہ تو مادائی حلیمہ کو کوئی اور بچہ ملا نہیں تھا، تو قرآن فال بنا میں من دیوانہ زدن ہو گیا معاملہ، ورنہ لوگ جاتے تھے اچھے کھاتے پیتے گھرانوں کے بچے لیتے تھے، یتیم کو کون لے جائے گا؟ لیکن وہ یتیم پھر کیا بنا؟ در یتیم. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. پھر جو کچھ ہوا ہے سخت، آپ کا جو نوجوانی کا دور ہے سخت، مشقت، مزدوری. آپ کہتے ہیں میں قریش کی بھیڑے بکریاں چند ٹکوں کی مزدوری پر چلایا کرتا تھا، قراریت، درہم و دینار نہیں، قراریت، ٹکے پیسے. بہرحال یہ دنیا کا معاملہ. اور فرمایا وآخرین منہم لما یلحقوا بہم وہو العزیز الحکیم. ذالک فضل اللہ، یہ میں بیان کر رہا تھا، فضل کبیر بلکہ فضل اکبر ہوا حضور پر. پھر جو بھی محمد کے دامن سے وابستہ ہو گیا، بہت بڑا فضل ہے. چاہے اللہ نے ہمیں پیدائشی طور پر یہ فضل دے دیا ہے، ہم اس فضیلت کا قدر نہ کریں اور وہ پھر راندہ درگاہ حق ہو جائے، وہ دوسری بات ہے، اللہ نے تو دیا. بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان. تمہیں اس راستے پر ڈال دیا ہے اللہ کے بندو، تمہیں پیدا کیا ہے وہاں جہاں تم نے پیدا ہوتے کال میں اذان سنی ہے اور دوسرے کال میں اقامت سنی ہے. اس سے بڑا فضل کیا ہوگا؟ لیکن تم نے اس کی ناقدری کی تو یہ دوسرا بات ہے. ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. اللہ بڑے فضل والا ہے. لیکن یہ کہ اب یہ جو پروسیس تھا، جو محمد رسول اللہ کا اعلی انقلاب تھا قرآن، اب محمد تو جا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم،
یہ پروسیس آگے کون جاری رکھے گا، نبی تو کوئی آ رہا نہیں. لہذا حضور نے کہا خطبہ حجۃ الوداع میں، قد ترکت فیکم ما ان تمسکتم به او اعتصمتم به لن تضلوا ابدا کتاب اللہ. میں چھوڑ کر جا رہا ہوں، یہ محمد کے قائم مقام ہے یہ قرآن، یہ عصائے موسیٰ سے 100 گنا بڑا معجزہ ہے. عصائے موسیٰ صرف موسیٰ کے ہاتھ میں تھا تو معجزہ تھا، بعد میں تو وہ لٹھیا کی لٹھیا ہے اور کیا ہے، پڑا ہوگا کسی ٹرنک کے اندر شاید، ہو اب بھی جیسے کہ کہتے ہیں یہودی ہے لاٹھی ہے، اب وہ سانپ تو نہیں بنے گا کسی کے لیے. یہ معجزہ ہے جو ہر ایک کے ہاتھ میں آ سکتا ہے، بشرطے کہ اس کا حق پہچانے، اس کا حق ادا کرے، اس کی قدر و قیمت کو جانے. افبہذا الحدیث انتم مدہنون وتجعلون رزقکم انکم تکذبون. اس کے ساتھ تمہارا یہ معاملہ ہے، یہ مداہنت ہے. دنیا بھر کی زبانیں سیکھ لو، دنیا بھر کے علوم سیکھ لو، اتنی عربی نہیں کہ قرآن مجید کو براہ راست سمجھ سکو. اور اگر یہ قرآن تمہیں پوزیس کر لے گا تو خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ کسی اور کام میں دل نہیں لگے گا آپ کا. یہ کیا کام ہے، گس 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 کر کے تنخواہ ہو گئی 30,000 40,000 50,000 تنخواہ لے کے آ گئے، وہ صحیح ہے. Were you created for that? ابراہیم بن ادھم کا آپ نے سنا ہوگا نام، بادشاہ تھے کسی علاقے کے، شکار پر گئے ہوئے تھے تو وہاں کہیں آواز انہیں سنائی دی، کسی فرشتے کی تھی یا یہ کہ خود ان کے اپنے دل کی آواز تھی، یا ابراہیم لہذا خلقت ام لہذا امرت. اے ابراہیم سوچو، کیا اس کام کے لیے تمہیں پیدا کیا گیا تھا، کیا تم اس کام کے لیے پیدا کیے گئے تھے اور تمہیں اس کام کا حکم ہوا تھا شکار کرو جا کر؟ بس وہی سے کایا پلٹ ہوئی، تو سوچنے کی بات ہے. اب ترتیب بتا رہا تھا اصل میں، ورنہ بات لمبی ہو جائے گی، کہ اب یہ قرآن کے بارے میں تمہارا طرز عمل کیا ہوگا. تصویر دکھائی جا رہی ہے پھر سابقہ امت کی، انہیں بھی ہم نے دی تھی کتاب تورات. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. مثال ان لوگوں کی جو حامل تورات بنائے گئے پھر وہ اس کے حامل ثابت نہ ہوئے. اور حمل میں خاص ایک بات ہے، حمال کسے کہتے ہیں، بوجھ اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جانا، حمال اسے کہتے ہیں. اسر اور حمل میں نے فرق بتایا تھا آپ کو سورہ بقرہ جب پڑھ رہے تھے آخری کا، کہ اسر وہ بوجھ ہے جس کے نیچے انسان دب کر رہ جائے، چل نہ سکے، اسر ہے. اور حمل وہ ہے جس کو لے کر چل سکے. اب عورت کا بھی حمل ہوتا ہے، وہ لے کر چلتی ہے، بہرحال جب ایڈوانس پریگنینسی ہوتی ہے دکھ تو ہے، تکلیف ہے، واہنن علا واہنن تو ہے، چل سک سکتی ہے. اسی طرح حمال ہے، وہ لے کے جا رہا ہے. تو حمل التوراتا، یہ اللہ تعالیٰ جس کو کتاب دیتا ہے حامل بناتا ہے، اس کے ذمے سے پہنچاؤ. لتبیننہ، تمہارا فرض ہے اسے واضح کرو، اسے عام کرو. یا اہل القرآن، حضور نے فرمایا ہے قرآن والوں، لا تتوسد القرآن، قرآن کو تکیہ نہ بنا لینا، ایک ذہنی سہارا. ہمارے پاس اللہ کی کتاب ہے، 40 من سونا ہم نے لگا دیا ہے اس قرآن کو تاروں سے لکھنے پر. معلوم ہے آپ کو، رکھا ہوا ہے ہمارے ہاں ایوبی دور کی یادگار. لاہور میں جو اسمبلی چیمبر کے باہر جو ہے، چاہیے دیکھ لیجیے، میں نے تو آج تک نہیں دیکھا، مجھے تو یہ قرآن بہت اچھا لگتا ہے اپنا. جامع جم سے یہ میرا جامع صفات اچھا ہے، بشرطے کہ اس قرآن کے ساتھ آپ کا تعلق ہو ذہنی اور قلبی اور روحانی. بہرحال قرآن مجید کے حامل بنائے گئے تھے اس لیے کہ غوروں تک پہنچاؤ. ثم لم يحملوها، انہوں نے نہیں اٹھایا. کمثل الحمار، ان گدھوں کے مانند ہیں. يحمل اسفارا، جو کتابوں کا بوجھ پھر اٹھائے پھر رہا. مکالمات فلاطون بھی لکھ دیجئے آپ، انسائکلوپیڈیا برٹانی کا پورا رکھ دے، گدھے کو کیا فائدہ اس سے. مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، مثال اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا،
بے سا بہت بری ہے. اب یہ جھٹلانا میں پہلے واضح کر چکا ہوں سورہ واقعہ پڑھتے ہوئے, یہ جھٹلانا ہے, یہ ہمارا قرآن کو جھٹلا رہے ہیں ہم اپنے عمل سے. ایک سطح سے پوچھے گا آپ قرآن کو اللہ کا کتاب مان لیا, میں مانتا ہوں, آپ نے کبھی پڑھا اس کو؟ آپ سات سمندر کا سفر پار کر کے یہاں ایم بی اے کرنے تشریف لے آئے ہیں امریکہ میں, ایم بی اے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی پتہ نہیں کوئی جنت کی کوئی سیٹ ہے کیا ہے. قرآن آپ نے نہیں پڑھا تو کیسا ایمان ہے آپ کا قرآن پڑھ, کیا جواب دیں؟ تکذیب کر رہے ہیں اپنے عمل سے. بیسا مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ واللہ لا یهدی القوم الظالمین. اللہ ایسے ظالموں کو زبردستی تو ہدایت نہیں دیتا. اللہ کی ہدایت ایسی گھٹیا شے تو نہیں ہے, اتنی حقیر شے تو نہیں ہے. اب دیکھیے چار آیتیں, یہ یہاں پر بھی چار چار جمع تین کی تقسیم ہے. چار آیتیں پوری ہو گئی تھی, حضور کی بعثت دو ہوئے ہیں, امیین نیوکلیس ہے, آخرین سب الیکٹرانز ہیں اس کے چاروں طرف. یہ ملٹی نیشنل امت ہے, ملٹی نیشنل فرمز تو آپ کو معلوم ہے, ملٹی نیشنل. جبکہ سابق جو امت تھی بنی اسرائیل وہ یونی ریشیل ایک نسل کی, یونی ریشیل یونی نیشنل, یہ ملٹی ریشیل ملٹی نیشنل. ہندی بھی فارسی بھی ایرانی بھی ترک بھی چینی بھی. اب تو دنیا کا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی قوم رہ گئی ہو کوئی نسل رہ گئی ہو جس میں کچھ نہ کچھ مسلمان موجود نہ ہو. اور دوسری بات یہ کہ حضور کا بنیادی کیا ہے, اعلی اعلی دعوت اعلی تربیت, جس سے کہ مردان کار تیار کیے جو جہاد اور قتال کریں گے, وہ ہے قرآن. اب آگے چار آیتوں میں اس وہ جو طرز عمل ہمارا ہو گیا اس کی تصویر دکھائی جا رہی ہے بنی اسرائیل کے طرز عمل میں. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. مثل اس کے بعد نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جو آیات الہیہ سے رشتہ ٹوٹے گا تو سہارا کیا چیز رہ جائے گی؟ ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں, لاڑ لیں ہمیں تو جہنم میں کوئی جھونکا جھونک نہیں سکتا, جھونکے گا بھی تو دوسروں کی آنکھ میں دھول جھونکنے کے لیے چند دن کے لیے ہمیں بھی ڈال کے فوراً نکال دیں. اللہ کو بھی چوری کرنی ہے, خیانت کرنی ہے, ہمارے لیے کرنی ہے. اور ہم جیسے بھی کچھ ہیں, جو بھی کچھ ہیں, زانی ہیں, شرابی ہیں, جو بھی کچھ ہیں, لیکن تیرے محبوب کی امت میں, جب تیرے محبوب کی امت میں ہے سیلویشن از گارنٹیڈ, شفاعت تو ملنی ہی ملنی ہے. بہت زیادہ قرضہ ہے تو کسی بزرگ کی مزاج پہ دے بھی چڑھا ہے, بس اور کیا اور کیا رہ گیا. یہ ہے وہ سارا معاملہ, یہ ہے وہ امانی, یہ ہے وہ من گھڑت خیالات, یہ ہے وہ وشفل تھنکنگ سے جو عقیدوں کی شکل بن جاتی ہے, جس کی وجہ سے عمل سے. مجھے اقبال نے کہا کہ پتہ نہیں نام کیا ہے اس کا, خدا فریبی کے خود فریبی, عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ. وہ تقدیر کی بجائے آپ یہاں یہ عقائد جوڑ لیجئے تو پھر عمل کی کیا ضرورت ہے؟ بے وقوف ہوگا جو عمل کرے, رشوت نہ لے, حیث نہ کرائے بچوں کو, بے وقوف ہے, احمق ہے, پاگل ہے. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس. کہہ دیجئے اے نبی, اے وہ لوگوں جو یہودی ہو گئے ہو, اگر تمہارا واقعی یہ گمان ہے کہ تم اللہ کے دوست اور اللہ تمہارا دوست ہے. ان زعمتم, زوم کا لفظ اردو میں بھی بولتے ہیں, خیال خام کے لیے بڑا زوم ہو گیا اسے. ان زعمتم, اگر تمہیں یہ خیال خام لاحق ہو گیا ہے, انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین. یہ سورہ بقرہ میں آ چکا مضمون. اگر ایسے واقعی خیال ہے تو تمہیں موت کی تمنا کرنی چاہیے, دوست سے ملنے کی آرزو ہوتی ہے یا ہجر کی, وصال چاہیے یا ہجر چاہیے. ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ايديهم والله عليم بالظالمين. ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ايديهم, یہ ہرگز تمنا نہیں کر سکتے موت کی. کیوں؟ بسبب اس کے جو ان کے ہاتھ آگے بھیج چکے ہیں, انہیں معلوم ہے ہم نے کیا کرتوت آگے بھیجے ہیں.
بل انسان والا نفسہ ہی بصیرہ، انسان کو خود معلوم ہے کہ میں کیا کچھ بھیج چکا ہوں، کیا کیا کمائیاں کی ہیں، کیا کیا حرام خوریاں کی ہیں، وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ تو آگے بھیجے ہوئے ہیں. واللہ علیم بالظالمین، اللہ ان ظالموں سے خوب واقف. قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قل، اے نبی ان سے کہہ دیجئے، ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم، وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو وہ تم سے ملاقات خود فرما لے گی. تم بھاگتے رہو، انہو ملاقیکم، وہ آن کھڑی ہوگی سامنے. ثم تردون الی عالم الغیب والشہادہ، پھر تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس ہستی کی طرف جو غیب اور شہادہ سب کا جاننے والا ہے، جو تمہارے سامنے ہے اس کا بھی، جو تمہارے پیچھے اس کا بھی، جو بحثیت نوع انسانی تمہارے لیے کھول دیا گیا اس کا بھی، اور جو تمہارے سے غیب میں رکھ دیا گیا اس کا بھی. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ تمہیں جتلا دے گا جو کچھ تم کرتے رہے تھے. یہ دوسرا حصہ ہو گیا چار آیات کا. گویا کہ جو کتاب محمد رسول اللہ دے کر گئے ہیں، قَدْ تَرَكْتُمْ، اور جس کے لیے حکم دے کر گئے تھے کہ اب تمہارے ذمے ہے، میرے کندھے پر سے یہ بوجھ اتر کر تمہارے کندھوں پر آ گیا ہے. اَلَا هَلْ بَلَّغْتُ، اِنَّا نَشْهَدُ أَنَّكَ قَدْ بَلَّغْتَ وَأَدَّيْتَ وَنَصَحْتَ، انا نشهد انك قد بلغت الرسالہ وادیت الامانتا وکشفت الغمتا. یہ تو گواہیاں لی ہیں. اس کے بعد اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ ہے، یہ مان رہے ہیں. اور پھر فلیبلغ الشاہد الغائب، ایک سائی آف ریلیف، میرے کندھے پر جو بوجھ تھا، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، کل یہ آیت ہم نے پڑھنی ہے، آج وہ بوجھ میرے کندھے سے اتر گیا لیکن تمہارے کندھوں پر آ گیا. مجھے تو صرف امیین تک یہ فرض براہ راست انجام دینا تھا، تمہیں پوری نوع انسانی تک انجام دینا ہے. ہیوی برڈن، اس کے لیے یہ ہے دوسرا حصہ چار آیات کا. اب تیسرے حصے میں اس قرآن کی تعلیم عام، تعلیم بالغان کا جو نظام قائم کیا گیا اس کا ذکر ہے. جمعہ کیا ہے اصل میں؟ اب رہ گئی رسم ادا، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی، یہ جمعہ کیا ہے؟ یہ حزب اللہ کا ہفتے وار اجتماع ہے. کمیونسٹوں کو بھی ایجاد کرنے پڑے تھے ہفتے وار اجتماع، ہفتے وار اجتماع، سٹڈی سرکلز، اس لیے انقلابی کارکن کے ذہن میں جب تک اس کا نظریہ تازہ نہ رہے وہ قربانی کیسے دے گا؟ قربانی تو ہر لحظہ آئے گی، ہر آن آئے گی، قدم قدم پر آئے گی. لہذا اس نظریے کا، نصب العین کا، اپنے مقصد کا شعور بالکل کانشس لیول کے اوپر مستحضر رہنا چاہیے. لہذا اجتماعات، اب ظہر کی نماز کی بجائے جمعہ، وہاں چار فرض ہیں، دو کر دیے، دو کی جگہ خطبہ. خطبہ کس لیے؟ تعلیم قرآن، تعلیم بالغان. ظاہر ہے وہاں کالجز نہیں تھے، کتابیں نہیں تھیں، پریس نہیں تھے، چھاپے خانے نہیں تھے، آڈیوز نہیں تھے، ویڈیوز نہیں تھے، کچھ بھی تو نہیں تھا. لیکن ایک نظام ہے، ہفتے میں ایک دن ایسا نکال لو، اگرچہ پورا دن نہیں چاہیے، یوم سب کی طرح نہیں ہے، نہاؤ دھو، اچھے کپڑے پہنو، خوشبو لگاؤ، آؤ مسجد میں چل کر، پہلی گھڑی میں آ جاؤ گے تو اتنا ثواب ہوگا جتنا کہ ایک اونٹ کی قربانی کا. ہم نے آنکھوں سے دیکھا ہوا بچپن میں، سات آٹھ بجے قریب مسجدوں کے اندر ہجوم ہوتے تھے، لوگ پہنچ جاتے تھے گاؤں سے، اس گاؤں میں جمعہ ہوتا نہیں تھا. اب تو ایک خاص مسلک ہمارے ہاں جو آیا اہل حدیث حضرات کا، انہوں نے چار آدمیوں پہ بھی جمعہ کھڑا کر دیا، تو اب خام خاکائے کو جائے گا کوئی آدمی شہر کے اندر. پہلے تو یہ تھا کہ جو مسئلے جامع نہ ہو، جو ایک شہر نہ ہو جس کے اندر کہ کوئی حکومت کا ایک بڑا افسر نہ رہتا ہو، سمجھے، اس کے بغیر جمعہ نہیں ہوتا. پھر ان مسئلوں کو چھوڑ دیجئے، آئیے جمع ہوئیے، کوئی نائب رسول ممبر رسول پر کھڑے ہو کر وہی عمل کرے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، تاکہ یہ پروسیس اب ابدی ہو جائے امت کے اندر. اس لیے جمعے کی یہ اہمیت ہے کہ فرمایا گیا کہ تین جمعے بھی چھوڑ دو گے
بغیر عذر کے لَيَخْتِمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قَلْبِ، اس شخص سے ایسے شخص کے دل کے اوپر اللہ تعالیٰ بور کر دیتا. لیکن بات یہ ہے کہ وہ ساری حکمت ختم، وہ مقصد ختم، نہ وہ مقصد ہے، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، اور فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. جمعہ ہے پھر بھی کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی. اب بھی جو اہتمام ہوتا ہے جمعے کے لیے کھنڈر ہی صحیح، لیکن بتا رہے ہیں کہ یہ کتنی بڑی عظیم عمارت تھی. بس اب ترجمہ کر لیجئے، وقت بہت کم ہے. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. اے ایمان والو، جب تمہیں پکارا جائے نماز کے لیے جمعے کے دن، یعنی جمعے کی نماز کے لیے، تو لپو اور دوڑو ہر طرح کے کاروبار کو چھوڑ کر اللہ کے ذکر کی طرف، اور چھوڑ دو کاروبار. اور یہاں ذکر سے مراد نماز تو ذکر ہے ہی، اصل میں خطبہ ہے. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم علم رکھتے ہو. اذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، یہودیوں کا جو یوم سبت والی وہ سختی نہیں ہے، صبح کا زیادہ وقت تو مطلوب ہے کہ لگے اس کام میں، لیکن جمعے کے بعد پھر آپ جائیں کہ کام میں لگیں. یہی میں نے کہا تھا نواز شریف صاحب سے کہ آپ کو جمعے کی آدھی چھٹی کرنی ہے تو بعد کی چھٹی کیجئے، پہلے کی چھٹی کیجئے، بعد میں لوگوں کو دفتر بلا لیجئے، کام کرائیے ان سے. قرآن کے مطابق تو وہ ہوگا، جب نماز ادا ہو چکے اب تم زمین میں منتشر ہو سکتے ہو، جاؤ اللہ کا فضل تلاش کرو. اب تغو من فضل اللہ وذکر اللہ کثیر اللہ لکم تفلحون، اور اللہ کو یاد کرو کثرت سے تاکہ تم فلاح پاؤ. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً، اب یہ بھی کمزوری آ گئی جو مسلمانوں کے اندر ایک پیدا ہوئی تھی، اس کا طرف اشارہ کر دیا گیا اس صورت میں بھی. جب انہوں نے دیکھا کوئی تجارت کا معاملہ یا کوئی اور کھیل کود، انفضوا الیہا، تو خاص منافقین جو تھے وہ دوڑ کے چلے جاتے تھے، وترکو کا قائم، اور آپ کو چھوڑ جاتے تھے کھڑے ہوئے. اور اس لیے کہ عام خیال یہ ہے کہ عام طور پر پہلے جو ہے خطبہ جیسے عیدین میں بعد میں ہوتا ہے، ایسے ہی جمعہ کا خطبہ بھی بعد میں ہوتا ہے. سمجھا انہوں نے نماز تو ہو گئی، چلو. فرمایا نہیں، قل ما عند اللہ خیر من اللہ بل تجارہ، ان سے کہہ دیجئے جو اللہ کے پاس ہے وہ کہیں بہتر ہے اس کھیل کود سے بھی، تجارت سے بھی. واللہ خیر الرازقین، اور اللہ بہترین رزق عطا کرنے والا ہے.